سب ان کا اتارا ہے، سب ان کا اتارا ہے، سرکار کے ٹکڑوں پر منگتوں کا گزارا ہے، سرکار کے ٹکڑوں پر منگتوں کا گزارا ہے، سرکار کے ٹکڑوں پر منگتوں کا گزارا ہے، قربان میں ان کی بخشش کے مقصد میں زباں پر آیا نہیں، بن مانگ دیا اور اتنا دیا دامن میں ہمارے سمایا نہیں، قرآن ملا ان کے صدقے ایمان ملا، ان کے صدقے رحمان ملا، ان کے صدقے وہ کیا ہے جو ہم نے پایا نہیں، خورشید قیامت کی تابش مانا کہ قیامت ہی ہوگی، خورشید قیامت کی تابش مانا کہ قیامت ہی ہوگی، ہم ان کے ہم ان کے ہم ان کے ہیں، گھبرائے کیوں کیا ہم پہ نبی کا سایہ نہیں، اس محسن اعظم کے یوں تو ہم سب پہ کروڑوں احسان ہے قربان، مگر اس احسان کے احسان بھی کیا تو جتایا نہیں، منگتوں کا گزارا ہے، سرکار کے ٹکڑوں پر منگتوں کا گزارا ہے، یہ ناز یہ انداز ہمارے نہیں ہوتے، ٹکڑے تمہارے نہیں ہوتے، جھولی میں اگر ٹکڑے تمہارے نہیں ہوتے، ملتی نہ اگر بھی حضور آپ کے در سے اس ٹاٹ سے منگتوں کے گزارے نہیں ہوتے، منگتوں کا گزارا سرکار کے ٹکڑوں پر منگتوں کا گزارا ہے، منگتوں کا گزارا ہے، منگتوں کا گزارا ہے، سبحان اللہ۔